نظرانہ نظرانہ صرف آگے ہی والوں کے پاس منہ ہے یا پیچھے والوں کے بھی پاس منہ ہے؟ اگر منہ ہے تو منہ ہونے کا ثبوت دیجیے اور ہاتھ اٹھائیے محبت سے بولیں سبحان اللہ. نظرانہ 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 پیش کرو پیش کرو پیش کرو درود کا نظرانہ پیش کرو درود کا درودوں کا نظرانہ پیش کرو درودوں کا نظرانہ پیش کرو درودوں کا نظرانہ. سلیم انصاری چینل والے ہیں اور ہمارے منور سیفی بھائی آئے ہوئے ہیں, آپ حضرات ان دونوں کے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو روز نئی نئی ویڈیوز ملتی رہے. ٹھیک ہے, محبت سے بولیں سبحان اللہ. نظرانہ نظرانہ دیوانہ دیوانہ, اگر دیوانے بیٹھے تو محبت سے بولیں دیوانہ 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 عطا مولا عطا مولا عطا مولا عطا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ عطا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ عطا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ یہاں ہے دیوانے سب یہاں ہے مستانے سب یہاں ہے دیوانے سب یہاں ہے مستانے سب دیوانہ مستانہ دیوانہ مستانہ عطا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ عطا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ. پورا شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں, دیکھ رہے ہیں ممبر نور پر خلیفہ حضور منظور ملت حضرت علامہ تیغ علی صاحب کی قبلہ تشریف رکھتے ہیں. میں ایک شعر حضرت کے حوالے کرتا ہوں, آپ دیکھیں میں اپنی خواہش ظاہر کر رہا ہوں, اگر میری خواہش کے ساتھ آپ کی بھی خواہش مل جائے تو محبتوں سے نواز دیجیے گا. پیشگی سارے لوگ بولیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے بولیں سبحان اللہ. آقا مولا میں ہوں تیرا دیوانہ کاش مدینہ ہم بھی جاتے کاش مدینہ تم بھی جاتے کاش مدینہ ہم بھی جاتے ابر کرم میں خوب نہاتے ابر کرم میں خوب نہاتے ابر کرم میں خوب نہاتے کاش مدینہ ہم بھی جاتے کاش مدینہ ہم سب جاتے کاش مدینہ ہم سب جاتے دعا کر رہا ہوں محبت سے بولے کاش مدینہ ہم سب جاتے کاش مدینہ ہم بھی جاتے ابر کرم میں خوب نہاتے ابر کرم میں خوب نہاتے تو کاش مدینہ ہم بھی جاتے ہم بھی جاتے مدینہ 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 کاش مدینہ
مدینہ ہم بھی جاتے، ابر کرم میں خوب نہاتے، ابر کرم میں خوب نہاتے، ابر کرم میں خوب نہاتے، خوب نہاتے، ہاں جی خوب نہاتے، تو بولے وانا بولے وانا بولے وانا بولے وانا بولے وانا بولے وانا بولے وانا، تیبہ نگر تیبہ نگر تیبہ نگر تیبہ نگر تیبہ نگر آتا ہمیں بولے وانا تیبہ نگر آتا۔ تیبہ نگر آقا ہمیں بلوانا، تیبہ نگر آقا ہمیں۔ دیکھیں ان کا بڑا بھائی بھی آیا ہوا ہے، معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ جانتے ہیں ان کا بڑا بھائی کتنا آتا ہے؟ ہاں 200۔ اب دیکھتے ہیں اس کا ریکارڈ کون توڑتا ہے۔ ہمارے منور بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں، وہ بھی چینل والا، یہ بھی چینل والا، یہ بڑا ہی چینل والا، اب دیکھنا ہے۔ آقا مولا میں ہوں تیرا دیوانا، آقا مولا میں ہوں تیرا دیوانا، آقا مولا میں ہوں تیرا دیوانا، دیوانا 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 دیوانا، آقا مولا آقا مولا آقا مولا میں ہوں تیرا دیوانا۔ سنا دوں تو محبت سے بولیں سبحان اللہ۔ مالو دولت گھر کو لٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، لٹا دو لٹا دو لٹا دو، مالو دولت گھر کو لٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، نام پہ تیرے سر کو کٹا دو، سر کو کٹا دو، ہمیں سر کو کٹا دو، تو پریوانا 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 پریوانا، آقا مولا آقا مولا بن کے رہو، بن کے رہو بن کے رہو بن کے رہو بن کے رہو، زمانے میں پریوانا، بن کے رہو زمانے میں پریوانا، بن کے رہو زمانے میں پریوانا، بن کے رہو زمانے میں پریوانا۔